नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, ये सूरत बक़रा की आयत नंबर 255 है और एक ही आयत है और इसको आयतुल कुर्सी भी कहा जाता है और मुसलमानों के बहुत बड़े हिस्से को ये याद भी है। और इसमें कुछ सिफ़ात बारी ताला बयान हुई हैं, सारी नहीं कुछ, लेकिन सारी यानी आयत जो है वो सिफ़ात बारी ताला पर मुश्तमिल है, ये बात दुरुस्त है। और इसके अंदर पहले भी सिफ़ात बारी ताला हैं, बाद में भी सिफ़ात बारी ताला हैं, दरमियान में एक टुकड़ा है जिसमें जो हमारे लिए हिदायत, रहनुमाई और तालीम खुदाबंदी की हैसियत रखता है, वो है ला मन ज़ल्लज़ी यशफ़अउ इंदहु इल्ला बिइज़्निह। किसकी मजाल है कि उसके सामने सिफारिश कर सके मगर उसकी इजाज़त से, यानी उसकी इजाज़त के बग़ैर किसी में मजाल नहीं है कि वो उसके यहाँ सिफारिश कर सके। शफ़ाअत का लफ्ज़ है और ये उर्दू में भी राइज है, लेकिन ये उखरवी शफ़ाअत ही के लिए बोला जाता है, ताहम इसका माना सिफारिश है और सिफारिश का लफ्ज़ हमारे यहाँ आम बोला जाता है और अच्छे अमल की सिफारिश को जायज़ समझा जाता है, बुरे अमल की सिफारिश को नाजायज़ समझा जाता है। और जब दफ्तरों वगैरह में काम सिफारिश के बगैर नहीं होते तो इस पे हम सर पीटते हैं और इज़हार अफसोस करते हैं कि दफ्तरों में काम जो हैं वो बगैर सिफारिश के होने चाहिए। जो लोग बैठे हुए हैं, कौम ने बिठाए हुए हैं, वो इसलिए हैं कि लोगों के काम करें, उसमें रुकावट ना बने। तो लेकिन सिस्टम ऐसा बन गया है कि जिसमें सिफारिश के बगैर या रिश्वत के बगैर काम नहीं होता, तो ये सिस्टम की ख़राबी है। तो ये सिफारिश और शफ़ाअत की बात थी। अब आयात का तर्जुमा मुलाहिज़ा फरमाएँ। अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु, अल्लाह वो है जिसके सिवा कोई इलाह नहीं। हाँ जी, इलाह गैबी ताकत, अल्लाह के सिवा इस कायनात के अंदर कोई गैबी ताकत नहीं है जो गैबी इख्तियारात को इस्तेमाल करके इंसानों की ज़िंदगी में दखील हो सके। हाँ जी, जितने भी इंसानों ने गैबी ताकतें फ़र्ज़ की हुई हैं वो इंसानों की फ़र्ज़ की हुई हैं, उसके लिए अल्लाह ताला ने कोई सनद नाजिल नहीं की और इंसान फिर उनको गैबी ताकतें समझ कर उनके साथ ऐसा ही ताल्लुक़ कायम करते हैं जो अल्लाह के साथ कायम होना चाहिए। मसलन उनकी रज़ा के तालिब रहते हैं, उनके सामने सजदा रेज़ रहते हैं और उनके आस्थानों पे नजराने चढ़ाते हैं, चढ़ावे चढ़ाते हैं और नज़रें मानते हैं, न्याज़ें देते हैं। तो ये सारी चीज़ें सिर्फ़ अल्लाह के लिए ख़ास हैं क्योंकि अल्लाह गैबी ताकत का मालिक है। इलाह जब हम कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, तो अल्लाह के सिवा कोई गैबी ताकत नहीं है जो इंसानों की ज़िंदगी में दखील हो। इस बात का ऐलान करते हैं, इजहार करते हैं और इस पर यकीन लाते हैं और ईमान रखते हैं। अब हमारे यहाँ बदकिस्मती से ईमान के कलिमात हमारे और हैं, लेकिन हमारा ईमान जो है वो इस कलिमे पर नहीं है, बल्कि हमने और भी अपनी ज़िंदगी के अंदर बहुत सारी गैबी ताकतें फ़र्ज़ की हुई हैं और उनके साथ हमारा वही ताल्लुक़ है कि जो अल्लाह के साथ होना चाहिए। तो अहले अरब जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और अल्लाह ने आपको भेजा, इंसानों की हिदायत के लिए भेजा, तो उन्होंने भी, उनके यहाँ भी यही कुछ राइज था। उन्होंने पत्थर के बुत बनाए हुए थे, अगरचे उनकी ये शख्सियतें उनकी थीं, लेकिन अलामत के तौर पर उनके बुत बनाए हुए थे और उनकी पूजा करते थे, उनके सामने न्याज़ें सरे न्याज झुकाते थे और न्याज़ें बांटते थे और चढ़ावे चढ़ाते थे। तो ये चीज़ें, लेकिन इसका फ़ायदा जो है ना पुजारियों को, गिरोह को होता था, जो मुजावर बन के बैठे हुए थे ना, उनको फ़ायदा होता था। तो इसलिए एक बात तो ये फरमाई और आगे फिर सिफ़ात बयान फरमाई हैं इलाह की। अल हय्यो अल क़य्यूम, यानी वो ज़िंदा है और क़य्यूम है, यानी पूरी कायनात को कायम रखने वाला है। पैदा भी उसी ने की है, कायम भी उसी ने रखी हुई है और हिफाजत भी वही कर रहा है अकेला, यानी और इंसानी तसव्वुरात से मावरा, बहुत ही वसी हस्ती। ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम, उसको ना तो ऊँग आती है और ना ही नींद आती है, यानी नींद तो रही एक तरह, उसे ऊँग भी नहीं आती। अगर इसको इस तरह से बयान करें तो ज़्यादा ज़ोरदार बन जाता है, यानी कि नींद तो रही एक तरफ, उसको ऊँग भी नहीं आती। तो लेकिन मखलूक जितनी भी है उन सबको नींद आती है
اور وہ تو کچھ عرصے کے لیے گویا عالم بے خبری میں چلے جاتے ہیں. نیند کا عالم بے خبری کا عالم ہوتا ہے نا. تو اونگ، بعض لوگوں کو نماز پڑھتے پڑھتے اونگ آ جاتی ہے، بعض لوگوں کو بات سنتے سنتے اونگ آ جاتی ہے. اور یہ ہم انسان ہیں، ہم انسان کے ساتھ یہ نیند لگی ہوئی ہے. اور 4-5 گھنٹے اگر آپ نیند نہیں کرتے تو بے سکونی اور بے اطمینانی سے دن گزرتا ہے، اور اگر اس پہ لمبا عرصہ گزر جائے تو طبیعت نہایت پریشان ہوتی ہے. لیکن اللہ کی ہستی ایسی ہستی ہے کہ جس کو نیند آنا تو درکرار، اسے اونگ بھی نہیں آتی. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، اور اس کی قدرتوں کا عالم یہ ہے کہ آسمانوں اور زمین میں جو بھی ہے وہ اس کا ہے، اللہ کا ہے. اللہ اس کا مالک ہے اور اس پر حکمران ہے اور اس کا خالق ہے. تو یہ ہے اللہ تعالیٰ کی وہ صفات جو اللہ تعالیٰ کو ہر چیز سے ممتاز کرتی ہیں. مخلوق جو بھی ہے ہمارے سامنے، اس کی آپ کوئی نہ کوئی خامی اس کے اندر آپ دیکھیں گے، لیکن اللہ کی ذات ایسی ہے کہ جو ہر خامی سے پاک ہے، اور پاک بھی ایسی کہ بلند و بالا ہے، ساری تعریفیں اس کے لیے خاص ہیں. تو اس لیے پھر آگے فرمایا کہ من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ. اب یہ درمیان میں ہے کلمہ، اوپر صفات خداوندی ہیں، نیچے بھی صفات خداوندی ہیں، درمیان میں کلمہ یہ ہے کس کی مجال ہے کہ اس کی اجازت کے بغیر اس کے سامنے سفارش کے لیے منہ کھول سکے. کس کی مجال ہے؟ تو کوئی نہیں ہے جو اس کی اجازت کے بغیر کسی کی سفارش کر سکے. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم. ہاں جی، انسانوں کا علم بھی ناقص یا محدود، تو لیکن اللہ کا علم کامل. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، وہ جانتا ہے کہ جو کچھ ان کے آگے ہے، جو کچھ ان کے پیچھے ہے، کائنات کے اندر اسے ہر چیز کا علم حاصل ہے، اور وہ دلوں کے رازوں تک سے واقف ہے. وہ جانتا ہے کہ کس انسان نے کون سا عمل کس ارادے اور نیت کے ساتھ کیا. جی وہ ارادوں اور نیتوں کے مطابق اجر دینے پر قادر ہے. پہلے تو جاننا یہ اس کی ایک خوبی اور صفت ہے، اور دوسرا پھر اس کے مطابق اجر دینا، یہ بھی اس کی خوبی. لہٰذا وہاں نہ منافقت چل سکتی ہے اور محرومی کا بھی کوئی تصور وہاں پہ نہیں ہے. اگر کسی نے اعلیٰ ترین درجے کے ساتھ، جذبے کے ساتھ یعنی اللہ کی رضا کے لیے کام کیا ہے تو اللہ اس پر اجر دینے پر قادر ہے، وہ اس کو کوئی کمی نہیں پیش آئے گی. یعنی اس دنیا میں تو ہم کسی کو زیادہ سے زیادہ کیا اجر دے سکتے ہیں، کیا انعام دے سکتے ہیں؟ ایک تگمہ، یعنی یا اس کے لیے زندگی کو کچھ سہولیات. بالآخر اگر بیمار ہو جاتا ہے تو علاج، لیکن اگر بیماری لا علاج ہے تو ہم اس کی بیماری کا علاج نہیں کر سکتے. لیکن اللہ کے ہاں وہ ہر طاقت کا مالک ہے، تو اسے وہ اجر بھی ملتا ہے، اور اتنا جتنا یعنی اس کا استحقاق ہے، بلکہ اس سے بھی زیادہ پھر اللہ کا فضل شروع ہو جاتا ہے. یعنی اجر کے اوپر اللہ کا فضل شروع ہو جاتا ہے. تو ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، اس کے علم کا کوئی احاطہ نہیں کر سکتا سوائے اس کے کہ جو اس نے چاہا، جس کو جتنا دینا چاہا دے دیا. تو اور یہ مخلوق ہے، مخلوق کو انسان نے اپنے علم کے زور پر کیا کچھ دریافت کر لیا ہے جی، لیکن تب بھی وہ انسان اپنے آپ کو کامل نہیں سمجھتا، بلکہ اور کی تلاش ہے، اور کی جستجو ہے. لیکن اللہ کی ہستی کامل ہستی ہے. ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض. جی اس کی کرسی جو ہے، اس کی کرسی سے مراد ہے اقتدار. اس کا اقتدار وسیع ہے آسمانوں اور زمینوں تک، یعنی جہاں تک ہمارا تصور جاتا ہے وہاں تک بھی اللہ کا اقتدار، اور جو ہمارے تصور سے آگے ہے وہاں پہ بھی اللہ کا اقتدار قائم ہے. ولا یعودہ حفظہما، ہے جی زمین و آسمان کی حفاظت اس کو تھکاتی نہیں ہے، اسے تھکاوٹ بھی نہیں ہوتی. آگے اوپر آیا نا، اونگ بھی نہیں آتی، نیند بھی نہیں آتی، اور وہ اسے تھکاوٹ بھی لاحق نہیں ہوتی. یہ بھی انسان کی خامی ہے کہ وہ تھک جاتا ہے اور اسے آرام کی ضرورت پڑتی ہے. وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ، اور وہ علی ہے. علی کا معنی عالی مرتبت، ہاں جی بلند شان اور اونچے عظمتوں والا، اور عظیم وہی عظمت، علی اونچی شان والا ہے اور عظمتوں والا ہے. تو ناظرین محترم، یہ اللہ تعالیٰ کی صفات بیان ہوئی ہیں، اور درمیان میں جو آیت ہے نا لا یشفع عندہ الا باذنہ، اس سے ان کا بڑا گہرا تعلق ہے. اس لیے کہ سفارش تو وہ مانے گا نا کہ جو کسی کا یا تو محتاج ہو، یا کسی کو کی اس کو حاجت ہو، یا وہ اتنا محبوب ہو کہ اس کی بات ماننے پر مجبور ہو جائے.
ہاں جی. تو اللہ کے ہاں ایسی کوئی مجبوری نہیں. اوپر جو آیت آئی نا کہ اس دن سے پہلے مال خرچ کر لو, ہاں جی, جس دن میں کوئی نہ خرید و فروخت ہوگی, نہ دوستی ہوگی, اور نہ شفاعت کام آئے گی. ہاں جی, اس دن سے پہلے خرچ کر لو. اب اللہ نے صفات بیان کی ہیں, یہ میں نے اکثر بیان کیا ہے کہ 4 اسباب ہیں فیصلہ تبدیل کروانے کے. نمبر 1 علم میں اضافہ, نمبر 2 طاقت کے زور پہ, نمبر 3 مال کے زور پہ, نمبر 4 منت سماجت. تو اللہ کے فیصلے کا دن جب آ گیا نا, ان میں سے کوئی چیز بھی چلنے والی نہیں ہے. اور اس دنیا کے اندر آپ منت سماجت یعنی استغفار کر سکتے ہیں, اللہ قبول کرنے والا ہے, معافی مانگ سکتے ہیں, اللہ قبول کرنے والا ہے. لہٰذا اس دن کی تیاری کر کے جائیں جب اللہ کے ہاں پیشی ہے. یہی تعلیم مصطفیٰ ہے. ہاں جی, جو میں کہتے ہیں کہ وہ چوکیدار رات کو جو آوازیں لگاتا ہے کہ جی جاگتے رہنا, میرے تے نہ رہنا. تو یہی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے کہ اپنا زاد راہ ساتھ لے کر جانا, میرے پہ نہ رہنا. چنانچہ آخرت میں یہ بات اللہ نے واضح کر دی ہے کہ اللہ کے پاس علم بھی ہے, طاقت بھی ہے, اور اسے کسی کی حاجت بھی نہیں ہے. لہٰذا اس کا فیصلہ اٹل ہے, اور اس کے سامنے کسی کو اس کی اجازت کے بغیر سفارش تک کرنے کی اجازت نہیں ہے. لہٰذا جب اللہ ہی کی طرف سب امور کو لوٹنا ہے تو پھر ہم اللہ کو راضی کر کے جائیں. اور اللہ بڑا مہربان ہے, بڑا قدردان ہے. ہاں جی, ہر نیکی پر وہ راضی ہوتا ہے, اور ہر خلوص پر وہ جزا عطا فرماتا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.